औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, उम्मीद करना तुसी सारे खैरोफियत नाल हो। अल्लाह पाक ने याद जो आज एक दफ़ा फिर तुसां ने अपने चैनल देसी गपशप तो तुसां ना भरा तुसां ना दोस्त तुसां ना होस्ट तुसां ना मेज़बान वकास अंजम तुसां नी खिदमत च हाज़िर हां। ते अज दी वीडियो खास है एक टॉपिक ते बन रही है जिस ते जुम्मतुल मुबारक ना दिन है, बहुत ही मुबारक दिन है असां से ईद ना दिन होना है इसे समझा वना है उसनी सब तो पहले तो सब बहुत बहुत मुबारक होवे। उस तो बाद देखो जी असी दुनियावी तौर ते अपने महल बनाने हैं, कार बनाने हैं, उस तो बाद बैंक बैलेंस बनाने हैं, गड्डियां बनाने हैं, फिर उस तो बाद जदादा खरीदने हैं ते काफ़ी सारा जेड़ा ना असी दुनिया ते बंदोबस्त करने अपना। लेकिन जेड़ा ना कोई एक चीज़ काफ़ी देर तो मेरी ज़हन खटक रही कि कोई एक ऐसी चीज़ भी होवे जिहड़ी असी नाल कहन के सिर्फ दुनिया च नहीं आखिरत च भी असी खड़ा नाल क़यामत तक असां कम आवे। ते दुनिया ने बैंक बैलेंस बनाने अकाउंट खुलाने अपने अकाउंट पैसे जमा करने बाज़ औक़ात इस तरह होना है कि कोई फेक अकाउंट बना देना पैसे चोरी भी होवन और कोई बहुत सारे मामलात इस तरह ने होवन बंदे ना बहुत सारा नुकसान भी होवन है। ते अज एक ऐसा अकाउंट क्यों ना खोला जुले कि जेड़ा दुनिया ते भी असां जेड़ा फ़ायदा देवे ते आखिरत च भी देवे। अच्छा मेरे नाल मेरे जेड़ा बाएं तरफ खड़े ने हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती कारी मज़हरुल इस्लाम साहब और उन्होंने नाल एक और अल्लामा साहब भी मौजूद हैं, उन्होंने भी गुफ्तगू करसा। फिर इस पासे मौजूद हैं मेरे नाल हबीबुर रहमान नक्शबंदी साहब, इन्हां नाल भी गुफ्तगू करसा, इन्हां नाल भी तारुफ करासा। सब तो पहले कारी साहब नाल गपशप लाने हैं जी। कारी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कारी साहब सब तो पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया तुसां ना अपने कीमती टाइम चो अज काफ़ी देर होगी मैं कोशिश करना पाया कि थोड़ा जिहा टाइम मिलवे जे वक्त मिलवे जे तुसां कोल अज टाइम इनायत कीता ने। ते दूसरा कारी साहब देखो दुनियावी तौर ते असी अकाउंट खुलाने बैठे हैं बैंक च जेड़े होने उत्थे मैनेजर वगैरह जेड़ा मैनेज करने उन्हां कोल ते असां दीनी तौर ते अकाउंट खोलना होवे अपना ते ओह किस तरह असां करना चाहिए? दीनी अकाउंट वास्ते कि यार कि तुसी अल्लाह ताला ने रस्ते ते जिस रब ने तुहानू अता कीता है उसने रस्ते में जड़ा खर्च करो इससे तुहाडी दुनिया भी संवर जासी तुहाडी आखिरत भी संवर जासी। जिस तरह कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ना दौर सी ना तो मूसा अलैहिस्सलाम जदों कोई तौर ते गए ना तो एक बंदे ने सवाल किया कि ऐ मूसा कलीमुल्लाह के तुसी रब नाल हम कलाम होने हो, रब को जाके सवाल करो कि या अल्लाह के मेरा जितना रिज़्क है वो मैंने दे दो। रब ने फरमाया कि मूसा अलैहिस्सलाम जदों कोई तौर ते गए जाके आख्या अल्लाह ताला ने सारा रिज़्क उस बंदे नू अता कर दिता। तो उस बंदे ने क्या किया कि वही रिज़्क जिहड़ा उसने ए ना उसने अल्लाह ने रस्ते में देना शुरू कर दिता। जब उस अल्लाह ने रस्ते ते दिता ना तो वो दिन ब दिन उसना वो माल बढ़ना शुरू हो गया। बिल्कुल मूसा अलैहिस्सलाम देखा कि यार किसने तो रिज़्क ख़त्म हो गया लेकिन दिन ब दिन बढ़ रहा है। तो मूसा अलैहिस्सलाम दोबारा कोई तौर ते गए ना रब नाल हम कलाम होए कि रब अगे अर्ज़ू की या अल्लाह कि उसने तो रिज़्क ख़त्म हो गया लेकिन उसने तो रिज़्क दिन ब दिन बढ़ रहा है। अल्लाह ताला फरमाया कि उसने जिहड़ा रिज़्क है ना वो ख़त्म हो गया लेकिन उस मेरे रस्ते ते दिता है जिहड़ा मेरे रस्ते ते एक देना है तो मैं उसमें 70 अता करना। सुभान अल्लाह। इस वास्ते वो मेरे रस्ते ते पे देने तो उसने रिज़्क मजीद बढ़ना पे तो उसने सिर्फ दुनिया ते नहीं इस दुनिया ते तो उसने पे बढ़ना पे ना तो आखिरत भी उसने मकाम पे बढ़ना। सुभान अल्लाह। इस वास्ते कि जेड़ा बंदा अल्लाह ने रस्ते ते खर्च करची 10 दुनिया 70 आखिरत बनसी ते दुनिया ते दुनियादारी इतना रहो कि जितनी दुनिया ते जितना टाइम रहना है क्योंकि दुनिया फानी खत्म होने वाली है ते बका जिहड़ी है वो अगली जिंदगी है उसने बारे में सोचा रखनी चाहिए है कि अल्लाह ने रस्ते जिस रब ने दिता है वही रब कह रहा है कि मेरे रस्ते ते दो ताकि मैं थोड़ा मकाम आगे बढ़ा दूं। मेरा मैसेज ये है पैगाम ये है कि जिस रब ने तुसानू अता किया है उस रब ने रस्ते विच दियो ताकि तुहाडी दुनिया भी संवर जावे ते तुहाडी आखिरत भी संवर जावे। वो अल्लाह ताला वादा कीता है ना कि कारी साहब ते बेहतर जानने नसी आजिज बंदे हैं इस मामले क्योंकि पता नहीं कुछ इस चीज़ ना अल्लाह ताला ही वादा कीता है कि मैं मेरे रस्ते जड़ा 1 रुपया खर्च करती उसने बदले 70 देसा जी कारी साहब ते 1 गुना जड़ा खर्च करती उसने बदले मैं 70 गुना देसा। ये मेरे नाल हबीब भाई मौजूद हों। अस्सलाम वालेकुम हबीब भाई। वालेकुम अस्सलाम माशाल्लाह हाफिज़ साहब खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। हबीब भाई आप सुनाएं कैसे हैं? अल्लाह तो हबीब भाई इस मस्जिद के खादिम भी हैं जी, इस मस्जिद को चलाने में बहुत सारा इनका किरदार है जी। हबीब भाई बताएं कि क्या कुछ अभी दरकार है इसको मस्जिद को प्रॉपर तैयार करने के लिए?
اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت کرے جناب کہ آپ نے الحمدللہ اتنا ٹائم نکالا ہے دین کے لیے، اسلام کے لیے، امت کے لیے۔ اس مسجد میں الحمدللہ تمام بھائیوں نے تعاون کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ سب بھائیوں کا تعاون اپنی بارگاہ اقدس میں قبول و منظور فرمائے۔ اس مسجد میں ہمیں اس وقت جو ہے بجلی کا کام کروانا ہے، کنسٹرکشن کا کام کروانا ہے، ہم نے شریف جو ہے نا اس کے اوپر ماربل کا کام کروانا ہے، ساتھ میں ہم نے یہاں پہ محراب شریف تیار کروانا ہے، اوپر ہم نے گرل لگوانی ہے، اس کے ساتھ ہم نے یہاں پہ فرش ڈلوانا ہے، ہیڈ اور نیچے جو ہے ہمیں ماربل کی ضرورت ہے، اور اس کے ساتھ آپ سامنے دیکھ رہے ہیں جہاں پہ ہم نے فرنٹ پہ گیٹ بھی لگانا ہے، سامنے چار دیواری بھی کرانی ہے، بلاک سیمنٹ سریا کالم، اس چیز کی ہمیں اس وقت جو ہے نا بہت اشد ضرورت ہے، تاکہ یہ کام اللہ کے فضل و کرم سے آپ بھائیوں کے تمام احباب جو سن رہے ہیں اس وقت، ان ساتھیوں کے تعاون سے اللہ تعالیٰ اس کو پائے تکمیل تک پہنچائے، اور یہ دو جہانوں کی خوشیاں، دو جہانوں کی کامیابی سے خدا آپ سب کو نوازے۔ سبحان اللہ۔ تو اس کے بارے میں آپ کو پتہ ہے کہ اس کی جیسے قاری صاحب محترم نے پہلے بھی فرما دی ہے کہ اس پر ایک بار 10 دنیا مر، ایک بار 70 آخرت میں خدا اس کے بدلے دیتا ہے۔ اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرما تھے، مسجد میں اندھیرا تھا، ایک شخص آیا تو وہ دیا لے کے آیا تو اس نے دیا جلایا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بہت خوشی کا اظہار کیا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کاش اگر آج میری بیٹی ہوتی تو میں اس کا نکاح آپ کے ساتھ ہوتا۔ سبحان اللہ، سبحان تو اللہ۔ وہ ساتھ میں ایک اور صحابی رسول تشریف فرما تھے، انہوں نے کہا یا رسول اللہ میں آپ پہ فدا ہو جاؤں، آپ پہ قربان ہو جاؤں، یا رسول اللہ اگر آپ کی صاحبزادی نہیں ہے، میری صاحبزادی تو موجود ہے، یا رسول اللہ میری صاحبزادی کا نکاح ان سے پڑھائیں۔ سبحان اللہ۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بہت خوشی کا اظہار کیا، اللہ نے فوراً جبریل امین کو بھیجا ہے، اے میرے محبوب تم اس سے راضی ہو گئے، میں بھی اس سے راضی ہو گیا ہوں، اور اس کو جنت کی بشارت دے دی ہے۔ سبحان اللہ۔ اللہ بھی راضی ہو گیا ہے، ایک بیوے سے نبی پاک بھی راضی ہو گیا ہے، نکاح بیوی بھی مل گئی ہے، اور دو جانوں کی خوشیاں بھی مل گئی ہیں۔ تو میرے بھائی آپ کا دیا ہوا ایک ایک انشاءاللہ ایک ایک پائی انشاءاللہ اس کار خیر میں لگے گی، سبحان اللہ۔ اور یہ آپ کی انشاءاللہ قبر بھی روشن کرے گی، آخرت بھی روشن کرے گی، دو جہاں کی خوشیوں سے بھی خدا نوازے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے، آمین، اللہ تعالیٰ کسی کا محتاج نہ کرے، آمین۔ ہر قدم میں خدا جو میرے ساتھی تعاون فرما رہے اللہ، ہر قدم کے بدلے، ہر آنے کے بدلے خدا دو جہانوں کی خوشی سے نوازے۔ وما علینا۔ سبحان اللہ، بڑی پیاری گفتگو کی ہے جی۔ ہری امین صاحب کی طرف بھی بڑھیں گے جی، قرآنی طرف بھی رخ کرنے ہیں، تے اس تو پہلے کہ میں ایک میرے ذہن چ ایک بڑی زبردست گل آئی ہے، دیکھو جی جداد اسانی بھی آوے اور بھی کافی سارے لوگاں نہیں ہونی، لیکن ایک خوش نصیب ہی بندہ ہونا ہے جس اللہ پاک جس نی جگہ منتخب کر کے اپنے کار استے تے ماشاءاللہ حبیب بھائی اس گل اس بارے بڑے خوش نصیب ہون کہ اللہ پاک اپنے گھر استے انہاں دی جگہ منتخب کیتا ہے۔ تے قاری صاحب نال گفتگو کرنے جی۔ قاری صاحب السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ قاری امین صاحب ایک چھوٹا سا آپ بھی جو ہے نا جملہ عرض کر دیں اور ایک میسج دے دیں اس حوالے سے تھوڑا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میری تمام اہل ایمان اور اہل اسلام، تمام برادران اسلام سے گزارش ہے کہ مسجد بنانا آخرت کے خزانوں میں سے ایک خزانہ ہے، بے شک۔ جس کے بارے میں کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ من بنا للہ مسجدہ، جس نے اللہ کی رضا کے لیے، دکھلاوے کے لیے نہیں، ریاکاری کے لیے نہیں، صرف اللہ کی رضا کے لیے دنیا میں مسجد بنائے گا، اللہ تبارک و تعالی اسے جنت میں ایک محل عطا فرمائے گا۔ سبحان اللہ۔ دیکھو دنیا میں ہم اپنی ہمت اور استطاعت کے مطابق بنائیں گے نا اللہ کا گھر، بے شک۔ لیکن اللہ تبارک و تعالی جنت میں ہمیں اپنی شیان شان کے مطابق محل عطا فرمائے گا۔ سبحان اللہ، سبحان اور بھی بہت سارے فضائل ہیں مسجد میں، اور یہ واحد ایک ایسا مکان ہے جو قیامت تک قائم رہے گا، بے شک۔ ہر چیز فنا ہو جائے گی، مسجد کو قیامت تک بقا ہے، اور اس کے بعد جنت میں بھی یہ مسجد ہوگی۔ سبحان اللہ۔ تو جب تک مسجد رہے گی، حضور کا فرمان ہے مسجد بنانے والوں کو اس کا ثواب ملتا رہے گا۔ سبحان اللہ۔ میری گزارش ہے تمام اہل اسلام سے کہ مل جل کے مسجد مستحق ہے آپ کے تعاون کی، مہربانی کر کے اس اللہ تبارک و تعالیٰ کے گھر کے ساتھ اپنے اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے رزق سے، مال سے خصوصی تعاون فرمائیں اور دنیا و آخرت کی نیکیاں حاصل کریں۔ سبحان اللہ۔ بہت شکریہ جی، قاری صاحب نے بھی بہت پیار بالکل مختصر جو ہے نا بیان کیا ہے اور بڑی خوبصورت باتیں کی ہیں۔
اور اچھا تے باقی کوشش کرو ویڈیو زیادہ تو زیادہ کوشش کرو شیئر کرو، جتنے زیادہ لوگوں تک یہ پیغام پہنچ سی، جس نی طرف پہنچ سی تے وہ بھی اس کار خیر وچ شامل ہو سی۔ تے باقاعدہ جڑا موبائل نمبر جس سے ایزی پیسہ اکاؤنٹ ہو سی، جائز کیش اکاؤنٹ ہو سی یا اور بھی کوئی بینک اکاؤنٹ ہو سی، وہ نمبر مینشن کر دینے ہیں پہلے جی اساں نال جڑے موجود ہون اس مسجد نے خدمت گار ہون جڑے موجود ہون تے انہاں کولوں پہلے کال کر کے انفارمیشن کہ ان کے کوئی ایزی پیسہ نے ذریعے انہاں نال ہیلپ کر سکنا ہے، کوئی جانی طور تے آ کے ہیلپ کر سکنا ہے، کوئی مالی طور تے جس طرح بھی کوئی کنسٹرکشن، کوئی ریت بجری خاکہ سیمنٹ کسی طور تے بھی انہاں نال معاونت کرنا چاہے تے وہ موبائل نمبر انہاں نے دے دیتا ویسی اس نے ذریعے انہاں نال رابطہ کر سکے۔ ابھی بھائی ایک نمبر ایک دفعہ بول بھی دیں تاکہ جو ہے نا 03335023137 03335023137 جامعہ مسجد محمدیہ صدیقیہ حبیب الرحمان نقشبندی یہ نمبر ہے انشاءاللہ۔ تو اس میں ہمارے وقاص بھائی کا نمبر بھی انشاءاللہ اسی میں جو ہے نا ساتھ جو ہے نا ان کا اکاؤنٹ بھی بنا ہوا ہے، اور ساتھی تمام احباب جنہوں نے تعاون کرنا ہے اس کار خیر میں آپ لوگ ان کے ساتھ رابطے میں رہے۔ کسی نمبر پہ یہ 2 نمبر ہم لکھوا رہے ہیں، تو جو سا مرضی نمبر آپ ڈائل کریں، اس میں آپ جس قسم کا تعاون کرنا چاہتے ہیں اللہ آپ کا دیا ہوا تعاون اپنی بارگاہ اقدس میں قبول و منظور فرمائے۔ آمین۔ اللہ آپ سب کو ہر قسم کے حادثوں سے، پریشانیوں سے، غموں سے، ابتلاؤں سے، آزمائشوں سے محفوظ فرمائے۔ وما علینا الا ماشاءاللہ جی اکاؤنٹ آخرت نہ کوشش کرو کھولو، وہ دنیا تے بھی کام آسی تے آخرت بھی کام آسی تے ضرور جڑا ہے نا جتنا ہو سکے تھوڑا ہو سکے زیادہ ہو سکے جانی ہو سکے مالی ہو سکے تعاون ضرور کرو تے باقی اپنا خیال رکھو، اپنے